वैसे 14 के 14 हकीकत किबरियाई के 14 अक्स हैं, लेकिन जिस मोहम्मद को भी जांचें, जिसे भी मीज़ान अक्ल में तोलें, अपने खसाइस की कायनात अलग बसाए हुए है। वैसे सारे के सारे अपने आप को कुरान कहते हैं, पहले से 14वें मोहम्मद तक जिसके दरवाजे पे चले जाइए वो यही कहता है मैं अल्लाह का बोलता हुआ कुरान हूं। लेकिन जब देखा गया तो माह रमजान में या पढ़ने वाला कुरान आया या मेरा मौला हसन आया, या कुरान सामित इस महीने में उतरा, या खैबर शिकन का वलीअहद। लेकिन जागिएगा, ये शरफ तिलावत वाले कुरान के पास भी नहीं है। अब पता नहीं, लोग कहते हैं कि शब कद्र या 19 को है या 21 को है या 23 को है। और चलिए, जो कि आप जाग रहे हैं तो आपको तोहफा दे ही दूं। सबसे खूबसूरत तहकीक ये है कि ये तीनों रातें शब कद्र हैं। 19 वाली रात कायनात के निजाम चलाने के उमूर का फैसला होता है आसमानों पर। 21 वाली रात ये अम्र नाजिल होते हैं जमीन पर, और 23वीं रात नाफिज हो जाते हैं। यानी सामित कुरान तीसरे अशरे में नाजिल हुआ, शाहरुल्लाह के वस्त में, बिल्कुल ऐन निस्फ में। जिस कुरान नातिक का नुज़ूल इजलाल हुआ उसे हसन कहते हैं। किसी ने सवाल किया था मेरे मौला हसन से, ये क्या सुनने में आया है कि इमामत आपकी सुल्ब में नहीं रखी गई, आपके छोटे भाई हुसैन की सुल्ब में है, आप तो रह गए। तकिए की टेक छोड़ दी मेरे इमाम ने, आलम जलाल में चेहरा सुर्ख हो गया। फरमाया, जाहिल, मेरा शर्फ इससे बढ़कर क्या होगा? इमामत मेरे छोटे भाई की सुल्ब में है, बेशक फली इमामत हूं, लेकिन मेरी इमामत हुसैन पर है। अल्लाह, जो अकेला 10 इमामतों का अमीन है, मैं उसका भी इमाम हूं। तो गोया अपने बाद आने वाली हर इमामत से मैंने खराज वसूल किया है। बचपना था दोनों का, और ये तरफैन की किताबों में हदीस मिल सकती है। जोड़ी को बतूल रसूल की खिदमत में लाई। जागना, बाबा जान जी बेटा, वर्रिस इब्ने का, दोनों बेटे आपके सामने मौजूद हैं, दोनों को वरासत जिंदगी में बांट दीजिए। नहीं, अगर कोई इस वरासत से दुनियावी वरासत समझ रहा है तो वो अपने इस ख्याल बातिल से वापस आ जाए। हैं? दुनिया इनके जूतियों के सदक़े का नाम है। दुनियावी वरासत की बतूल ने बात ही नहीं की, और अगला जुमला दलील है। वर्रिस इब्ने का, वरासत दे दीजिए अपनी जिंदगी में अपने दोनों बेटों को। हसन के लिए क्या है, हुसैन के लिए क्या है? सर उठाना, मुस्कुरा के फरमाया, अम्मल हसन फलहू जूदी व सऊदी व अम्मल हुसैना फलहू इल्मी व शुजाअती। फरमाया, मेरा जूद और मेरी सियादत हसन के लिए, और मेरा इल्म और मेरी शुजाअत हुसैन के लिए। सखावत, फयाजी और रसूल का जूद जानते हो क्या है? कसीदा बुर्दा में अहले सुन्नत के इमाम बोसेरी ने लिखा है, इन्ना मिन जूदिका दुनिया व ज़र्रतहा व मिन उलूमिका इल्मुल लौह वल कलम। या रसूलल्लाह, दुनिया और आखिरत दोनों आपका जूद है। क्यों? यानी दोनों सखावत में दे दिया आपने, क्योंकि अल्लाह ने अपने हबीब से कहा था, अना व अंता खलक़्तु मा सिवाका लिअजलिक। ए मेरे हबीब, बस तू मेरा हो जा, तेरे अलावा मैंने जो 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 खल्क किया वो तेरे लिए है। रसूल ने फदाए बसीत किबरियाई में सजदा किया और फरमाया, अंता व अना तरक्तु मा सिवाका लिअजलिक। जवाब में, तू मेरा हो जा, तूने मेरे लिए जो किया वह मैंने तेरे लिए छोड़ दिया। कायनात सखावत है। बिस्मिल्लाह।
रसूल की। और अगले मिसरे का तर्जुमा न करना भी ना इंसाफी होगा। वमिन उलूमिका इल्मुल लौह वल कलम, या रसूलल्लाह लौह कलम का जो इल्म है वो आपके लातादाद इल्मों का थोड़ा सा हिस्सा है। जो जाग रहा है वो अर्श को छू लेगा, ये मेरा वादा है। कुरान का ये दावा है कि हर खुश को तर का जिक्र मुझ में है। बहुत सारी आयतें पढ़ के आपको ज्यादा थकाना नहीं चाहता। जमीन और आसमान का हर गैब मुझ में, हर छोटी बड़ी शय का जिक्र मुझ में। सुन रखे हैं ना कुरान के दावे। कुरान क्या है? बल हुवा कुरान मजीदुम फी लौह महफूज, सूरह काफ को पढ़ना। कुरान लौहे महफूज के इल्मों में से एक इल्म है। अल्लाह अकबर। कुरान लौह के इल्मों में से थोड़ा सा, और पूरी लौह का इल्म रसूल के इल्मों में से थोड़ा सा। तो अपना इल्म और अपनी शुजाअत हुसैन को दी। रसूल बज़ाहिर नहीं लड़े जिंदगी में, रसूल की शुजाअत जाहिर की हुसैन ने, और जिस दिन से जाहिर की वो दिन है और आज का दिन फिर शुजाअत हुसैनिया के तज़किरे होते हैं। ये भी बताता चलूं, हर नमाज में सूरह कद्र की तिलावत करते हैं आप जी बेशक। हाँ, और चंद दिनों में शब कद्र का नज़ारा भी करेंगे आप। है क्या उसमें? तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र। नाज़िल होते हैं मलाइका और रूह, रूहुल अमीन नहीं, रूहुल कुदस। रूहुल अमीन जिब्राइल है, और जिब्राइल मलाइका में शामिल है। जिब्राइल रूहुल अमीन जरूर है लेकिन रूहुल कुदस नहीं। रूहुल कुदस की थोड़ी सी ताईद जिसे मिल जाए वो कम अज कम खालिक हो जाता है। वआतैना, सूरह आल इमरान को पढ़ना, वआतैना ईसा इब्न मरियम अल बय्यिनात व अय्यदनाहु बिरूहिल कुदस। हमने ईसा इब्न मरियम को मोजज़े दिए, हमने उसकी रूहुल कुदस से ताईद करवाई। नहीं, आप सर उठाना, मैंने देखा मसला, एक जुमला पूछना है तुम्हारे सामीन से, फैसला देना है कि हसन की आमद का अंदाज क्या होगा। एक हसन ये है और एक हसन और भी है। ये एक अलहदा सिर्रियत है ज़ैदी साहब के हसन से हसन तक 10 इमामतों का सिलसिला अलग है। पहली और आखिरी इमामत का सिलसिला अलहदा है। पहली इमामत का इख्तिसास अलहदा, आखिरी इमामत का इम्तियाज अलहदा, हसन से हसन तक। और ये मैं नहीं कह रहा, ये मासूमी ने तशरीह की है। पूछा गया है सरकार सादिक से कि अल्लाह जो कह रहा है मन जा बिल हसनत फलहु अशरु अमसालिहा, जो एक हसना लाए उसे 10 मिलती हैं। फरमाया अल्लाह के कहने का मकसद ये है जो अली को इमाम मान ले, हसन से हसन तक 10 इमामतें उसे हम अता कर देंगे। लेकिन इमाम जमाना की जुस्तजू खुद करना पड़ेगी, उसे खुद तलाश करना पड़ेगा। तो ये तो खैर जुमला मुतरज़ा था। तो वो जो दूसरा हसन है वो कह रहा है रूहुल कुदस ताईद कर दे तो ईसा खालिक हो जाए, है या नहीं? आलिमुल गैब हो जाए, मौत व हयात को ठोकरों में रख ले, जिसे छू ले फितरत की मरज शिफा में ढल जाए। यह रूहुल कुदस की ताईद का नतीजा है। और मेरा मौला हसन फरमा रहा है इन्ना रूहुल कुदस फी जिनाउन साकूरा ज़ाक़ मिन हदाइकिनल बाकूरा। फरमाया रूहुल कुदस में यह कमाल आया ही इसलिए है कि जब हमारे फजाइल के बाग ने पहला पहला बूर अपनी शाखों पे लिया तो रूहुल कुदस ने उसमें से थोड़ा सा चख लिया था। अब मुझे ये हक है, ये मुझे हक है कि मैं यूं कह दूं फिक्रा, रूहुल कुदस ताईदगर है ईसा जैसे नबियों का, और मेरा मौला हसन ताईदगर है रूहुल कुदस का। ये रूहुल कुदस की ताईद करते हैं, रूहुल कुदस नबियों की ताईद करता है। जिसकी रूहुल कुदस ताईद करे वो तो नुतफे से नहीं, और नुतफा हराम जो रूहुल कुदस की ताईद करे वो तेरी तरह पैदा हुआ होगा। नाजिल होते हैं फरिश्ते और रूहुल कुदस ज़मीन पर। 73 फिरके की सब किताबें कह रही हैं कि रसूल के ज़माने में हर शब कद्र में फरिश्ते रसूल के पास आते थे हर अम्र लेकर।
اور کہنے والا اللہ ہے، من کل امر، ہر امر لے کر۔ ایک سوال ہے اور اسی میں صرف ایک آدھے جملے میں بات کرنے لگا ہوں۔ پہاڑ پاش پاش ہو جائیں گے، اپنی جگہ چھوڑ دیں گے، زمانے کے شک مٹ جائیں گے جس میں جراثیم ہیں تحقیق کرنے کے اور مان لینے کے، اس کے لیے ہے۔ وہ رسول کے پاس آتے تھے، اللہ کیا رہا ہے؟ تنزل، فعل مضارع ہے، نازل ہو رہے ہیں، نازل ہوتے رہیں گے۔ کس میں؟ فیہا، شب قدر میں۔ اصل سوال اتنا ہے، یا تو شب قدر کو نکال لو سال میں سے، ورنہ جب تک شب قدر ہے فرشتے زمین پہ آئیں گے، اور اگر فرشتے زمین پہ آئیں گے تو ماننا پڑے گا آج بھی زمین پر کوئی محمد جیسا موجود ہے، ورنہ قرآن کی صداقت داغدار ہوتی ہے۔ فرشتوں کا زمین پہ آنا ابس ہو جاتا ہے۔ ہاں، اسی طرح تیرے مولا حسن کے پاس بھی آتے رہے ہوں گے اپنے زمانے میں، اور لاتے کیا ہیں؟ من کل امر، جس چیز کو قرآن امر کہتا ہے وہ لاتے ہیں اولل الامر کے پاس۔ نہیں زیغم، یہاں پھر ایک سوال ہے میرا، آتے کہاں سے ہیں؟ ہاں جیتے رہو، آسمان سے۔ میری انگلی پکڑو، میرا ساتھ دو، میں فرشتوں سے سوال کرتا ہوں، قرب خدا کو چھوڑ کر زمین پر سال کے پروگرام کی منظوری لینے کیوں آتے ہو؟ جہاں سے تم آئے ہو وہاں سے عرش زیادہ قریب ہے، عرش پہ جاؤ، زمین پہ کیا لینے آئے ہو؟ اور آپ ہی اذن الہی سے رہے ہیں، یہ تو جانتے ہو نا سارے، یہ پرانا دستور ہے۔ اللہ اگر آسمان والوں کو آسمان پہ اذن دے بھی دے تو فرشتے زمین پہ آ کر پھر ان سے کہتے ہیں اجازت ہے؟ جو شے امر ہے قرآن میں وہ 14 کے پاس ہے۔ چاہے کوئی محمد گزر گیا اس کا دامن بھی خالی نہیں، چاہے کوئی محمد آج ہے، میں عالمانہ زمانہ سے کہہ رہا ہوں، یہی پڑھا ہے فرمان معصوم، رسول سے شروع کرتے ہیں لانا ہر امر۔ اللہ نے یہ پروگرام بھیجا ہے، یا رسول اللہ کوئی ترمیم تنسیخ، پھر خیبر شکن کے پاس لاتے ہیں، پھر میرے مولا حسن کے پاس، پھر سلطان کربلا کے پاس، حتیٰ ینتہی الی صاحب الزمان، حتیٰ کہ زمانے کے سردار کے پاس، یعنی آخری منظوری میرے زمانے کا سردار دیتا ہے۔ وَمَا مِنْ عَمَلٍ يُرْفَعُ إِلَّا وَبَعْدَ مِنْ صَاحِبِ الزَّمَانِ حَتَّى يَنْتَهِي إِلَى رَسُولِ اللَّهِ، اور عامل جو عمل کرتے ہیں ہر عامل کا عمل پہلے صاحب الزمان کے پاس جاتا ہے۔ مولا یہ نمازیں ہیں لوگوں کی، یہ روزے ہیں، یہ حج ہے، یہ صدقات ہیں، یہ زکوٰۃ ہیں، اگر منظور ہو جائے تو پھر مولا عسکری کے پاس، پھر رسول کے پاس۔ سمجھ میں آ رہی بات یا نہیں؟ ہاں، تو یہ آغاز اور انجام کا سلسلہ ہے۔ تو اب امر کیا ہے؟ یہی راستہ بتانے لگا ہوں۔ پھر ان 14 میں سے جس سے توسل ہو تمہارا اس سے مانگ لینا، کیونکہ آج بھی ان میں سے کوئی بے اختیار نہیں۔ یہ تو اہل سنت کے علماء نے بھی تسلیم کیا ہے، میں یستمد فی حیاتہ یستمد بعد مماتہ، جو زندگی میں مددگار ہو سکتا ہے وہ موت کے بعد بھی ہو سکتا ہے۔ رئیس بھائی کیا ہے امر؟ سارا 90-95 برس کی ہے، 55 برس کے بعد فطرت بھی منہ موڑ لیتی ہے کہ اب تو ماں نہیں بن سکتی، اور ابراہیم جیسے شجرۃ الانبیاء کے گھر میں رہتے ہوئے جناب سارہ کو بھی اس حقیقت کا ادراک تھا۔ قرآن کہتا ہے فبشرناہ باسحاق، ہم نے بشارت دی سارہ کو اسحاق کی۔ وہ تو منہ پہ ماتم کرنے لگی، 95 برس کی عمر میں ماں بنوں گی میں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سورہ ہود کو پڑھنا، جبریل نے کہا اتعجبین من امر اللہ، کیا تجھے اللہ کے امر سے تعجب ہو رہا ہے؟ میں نے آیت پڑھی ہے، روایت نہیں۔ قرآن بتاتا ہے کہ مایوسی کی عمر میں صاحب اولاد ہو جانا امر، اور فرشتے زمین پہ ہر امر لاتے۔ اور جس سردار کے نام کی میں مجلس پڑھ رہا ہوں، یہ اگر صاحب اولاد کرنے پہ آ جائے تو مرد کو ماں بنا دیتا ہے۔ شرط
شرط ہے ان کے مزاج کی کروٹ. اگر ان کا مزاج کروٹ لے تو پھر چاہیں تو فطرت کو بدل کے، حالانکہ فطرت میں تغیر ممکن نہیں ہوتا، جو فطرت میں تغیر لا سکتے ہیں وہ قسمت میں نہیں لا سکتے. تو یہ امر ہے. سورہ ہود کو ہی پڑھیے، حتی اذا جاء امرنا وفارت تنور. طوفان نوح کی بات کرتے اللہ کہہ رہا ہے ہمارا امر آ پہنچا، تنور سے طوفان ابلنے لگا. طوفان امر. سورہ قمر کو پڑھنا، فجرنا الارض عیونا والتقى الماء على امر قد قدر. بارش اور چشموں کو اللہ نے امر کہا. فالمقسمات امرا. سورہ مرسلات میں رزق کو اللہ نے امر کہا. یہ ساری چیزیں امر. اور میرا مولا حسن جیتے رہو. اولے الامر. یہ تو بڑا مشہور واقعہ ہے، جو 10 چیزیں سخت پوچھی تھیں تو میرے مولا حسن نے جواب دیا تھا اپنے بچپنے میں، اور آخری کہا تھا کہ ہر شے پہ جو غالب ہے وہ ہے امر. اور آئے سائل ہم ہیں اولے الامر. دشمن کا دربار ہے، گفتگو ہو رہی ہے مخالف سے مولا حسن کی. ایک فقرہ، ایک جملہ بولا میرے مولا نے، فرمایا ما بینا جا بلقا و جا برسا ولد لرسول اللہ غیری و اخل حسین. امیر شام جان لے، جا بلقا اور جا برسا کے درمیان میرے اور میرے بھائی حسین کے سوا رسول کا کوئی بیٹا نہیں. یا رسول کا بیٹا میں ہوں یا میرا بھائی. نہیں، سوال کیا گیا جابلقہ کیا ہے، جابرسا کیا ہے؟ جاگتے رہنا. فرمایا ان للہ مدینۃ بالمشرق یقال لها جابلقا له 70,000 باب وعلى كل باب 70,000 لا يعرفون خلق آدم ولا حواء ولا ابلیس طعامهم التسبیح وشرابهم التہلیل وانا الحجۃ علیہم واخی الحسین. فرمایا انتہاء مشرق میں ایک شہر ہے جس کا نام جابلقا ہے. اس کے 70,000 دروازے ہیں، ہر دروازے کے اندر 70,000 بندہ ہے. فرماتے لا یعرفون خلق آدم ولا حواء. نہ وہ آدم کو جانتے ہیں، نہ وہ آدم کو جانتے ہیں، نہ حوا کو پہچانتے ہیں، ولا ابلیس، نہ ابلیس کو جانتے ہیں. طعامہم التسبیح وشرابہم التہلیل. وہ گندم نہیں کھاتے، ان کا کھانا تسبیح ہے. وہ پانی پیتے نہیں، شرابہم التہلیل، تہلیل ان کا مشروب ہے. وَأَنَا الْحُجَّةُ عَلَيْهِمْ وَأَخِي الْحُسَيْنِ. میں اور میرا بھائی حسین اس شہر پہ حجت ہیں. یہ فکرہ زیغم کچھ سوچنے میں مجبور کرتا ہے. نہ وہ آدم کو جانتے ہیں نہ وہ حوا کو. اس کا مطلب ہے کہ اس شہر کے لوگ اولاد آدم میں سے نہیں ہیں. نہیں، چلو اگر شک گزرے بھی تو اگلا جملہ جو میرے مولا نے فرمایا طعامہم التسبیح. اولاد آدم تو کھانا مانگتی ہے، ان کا کھانا سبحان اللہ ہے، ان کا مشروب لا الہ الا اللہ ہے. اور تھوڑے لوگ نہیں ہیں. فرمایا اس شہر کے 70,000 دروازے ہیں، ہر دروازے کے اندر 70,000 شخص ہے. حساب خود کر لینا. فرمایا میں حجت ہوں اس شہر پر، میرا بھائی حسین. اب اللہ جانے میرے سامنے ہیں سارے شیعہ یا میں کسی اور مذہب والے سے خطاب کر رہا ہوں. جو علی ولی اللہ پڑھنے والا ہے اور اسے سوچتا نہیں سر اٹھائے. یہ فکر دلیل ہے، یہ شہر ریت ہے، حسن حجت ہے. نہ آدم کو جانتے ہیں نہ حوا کو جانتے ہیں. کھانے پینے سے بے نیاز ہونا دلیل ہے کہ اولاد آدم سے نہیں. ان کا نمک کھاؤ کے انہی پہ غرانے والے گستاخ کتوں جن کی ریت اولاد آدم سے نہیں، وہ خود اولاد آدم سے کیسے ہیں؟ فرمایا اسی طرح انتہائی مغرب میں ایک شہر ہے جس کا نام جابرسا ہے. ہاں، ان کی بھی یہی صفت ہے. رعایا کو بھوک نہیں لگتی، سردار کھانے کا محتاج ہے. جو زمین پہ رہ کے اپنا کھانا آسمانوں پہ بھجواتے ہوں، وہ کیسی مخلوق ہو سکتی ہے؟ وہ کیسے لوگ ہو سکتے ہیں؟ کائنات جن کا جود ہے. حسن کو کیا ملا تھا رئیس بھائی وراثت میں؟ رسول کا جود اور رسول کی سیادت، سرداری. لیکن یہ سرداری کی دلیل نہیں، ملک غیر کا، شہر غیر کا، دربار غیر کا، تخت غیر کا، تاج غیر کا، حکومت حسن کی.
صلح حسن کو بیعت سمجھنے والے بیوقوفو، اصلاح کر لینا اپنی. سوال کروں اسد؟ سارے سوچ کے جواب دینا. کیا تمہارے رسول نے معاذ اللہ زندگی میں کسی کی بیعت کی، صلح کی؟ تو پھر صلح کو بیعت کیوں کہتے ہو؟ نانا صلح کرے تو صلح، نواسا کرے تو بیعت، اور نانا مشرک سے صلح کرے پھر بھی رسول. نانا مشرک سے صلح کرے، رسالت داغدار نہیں ہوتی. اور اس نے تو بظاہر کلمہ پڑھنے والے سے کی. اس کی امامت کیسے داغدار ہوتی ہے؟ تو یہ ہے سیادت کہ اسی کے دربار میں حکومت میرے مولا کی. اور جود کیا ہے؟ یمن کا خراج، جوتی کے بدلے موچی کو عطا کر دے، یہ جود ہے. کیونکہ جود رسالت وراثت میں عطا ہوا ہے حسن کو. اور سر اٹھانا، کیونکہ جس بھی سردار کی آمد ہو یا ذکر کیا جا رہا ہو، خراج پیش کرنے کا بہترین طریقہ یہی ہوتا ہے کہ اس کے خصائص کو پہچانا جائے. میری طرف دیکھنا، سلطنت الہیہ کے مظہر کل کا نام ہے حسن. یعنی اللہ کی سلطنت کیا ہے، کیسی ہے، انداز کیا ہے، آئین حکومت کیا ہے، یہ حسن سے سیکھو. ہاں، یعنی جو چیز ممکن نہ ہو، خارج از امکان کو وجود عطا کرنا حسن کا شیوا ہے. امیر کائنات کے بارے میں خود میرے مولا حسن کا یہ بھی وہیں شام کے دربار میں کہا ہوا جملہ ہے اپنے خاندان کے تعارف میں کہ میں کس علی کا بیٹا ہوں. تو وہاں فرمایا درۃ التوحید الذی ان فلق عنہ صدف بیت رب الارباب. صدف جانتے ہو نا؟ سیپ، ہاں، اس میں موتی ہوتے ہیں، مروارید. اور اصل اصول یہ ہے اکثر سیپ، صدف بھرے ہوئے ہوتے ہیں موتیوں سے. کوئی کروڑوں میں ایک آدھ صدف ایسا ہوتا ہے جس سے صرف ایک موتی نکلتا ہے. کروڑوں کے بعد ایک آدھ صدف ایسا ہوتا ہے کہ جب وہ پھٹے تو ایک موتی نکلتا ہے. اور اسی کو عربی میں در یتیم کہتے ہیں. یعنی اس کی قیمت کا اندازہ لگایا ہی نہیں جا سکتا. تو مولا حسن فرما رہے ہیں میرا باپ توحید کا وہ موتی ہے، درۃ التوحید الذی انفلق عنہ صدف بیت رب الارباب. میرا بابا توحید کا وہ موتی ہے کہ جب اللہ کے گھر کا صدف پھٹتا ہے تو اس میں سے جو گوہر کبریائی نکلتا ہے اسے علی کہتے ہیں. انفلق عنہ صدف بیت رب الارباب، رب الارباب کے گھر کا صدف. دشمن کے دربار میں میرے مولا حسن نے فیصلہ کر دیا کہ ہم صلبوں میں نہیں رہتے، ہم شکموں کے محتاج نہیں ہیں. ہمارے خاندان کا تو نسب نامہ ہی یہی ہے کہ اللہ کا گھر صدف ہے. موتی، اسے فارسی میں کہتے ہیں مروارید، اور عربی میں جانتے ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ لولو. موتی کو عربی میں کہتے ہیں لولو. علی موتی ہے کعبے کے صدف کا، اور کعبے کے صدف والے موتی نے جب اپنی سلف کے صدف کو شگاف کیا تو ایک ہی موتی برآمد ہوا جس کا نام حسن ہے. کیونکہ حسین کو قرآن نے مرجان کہا ہے، لولو نہیں کہا. مرج البحرین یلتقیان. کچھ بھی نہ ہوتا ان کے بارے میں دیکھا قرآن میں، اور صرف یہی دو آیتیں ہوتی. خدا کی قسم صاحبان نظر کو، ہاں، اور کسی دلیل کی ضرورت ہی نہیں تھی. مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان فبأی آلاء ربکما تکذبان یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان. یعنی اترا کے کہہ رہا ہے اللہ، کون ہو سکتا ہے مجھ جیسا کہ میں نے دو دریا آپس میں ملائے. تیری تخلیق پہ بھی کبھی اترایا؟ تجھے خلق کر کے بھی اللہ اترایا؟ تو میں کس کھیت کی مولیاں ہم بیچتے کیا ہیں؟ وہ تو تیرے باپ آدم کی تخلیق پہ بھی نہیں اترایا. آدم کا ذکر بھی اس نے روا روی میں کر دیا. یہ کون سے لوگ ہیں جن کی تخلیق پہ ان کا خلاق اترا کے کہہ رہا ہے کہ یہ ہے میرا کمال فن، یہ ہے میرا کمال صنعت، یہ ہے میری کاریگری کی معراج کہ میں نے دو دریا تلاطم کی حالت میں ملائے، لیکن دونوں کے درمیان میں نے ایسا برزخ رکھا کہ کوئی دریا ایک دوسرے کو چھو نہیں سکتا. اور پھر اترانا حد سے گزر گیا.
फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम दोनों किस नेमत को झुटलाओगे? रब काबा की कसम, इज्जत हैदर की कसम, चादर ततहीर की कसम, दाएं बाएं दो अलमों की जमानत। कुरान के वारिस शेषम से पूछा गया किस नेमत की बात कर रहा है कि किस नेमत को झुटलाओगे? तो मैं अल्लाह कहना ये चाहता है फबिअय्यि नेमतैन तुकज़्ज़िबान अम बिमुहम्मदिन अम बिअलिय्यिन, तुम दोनों मेरी किस नेमत को झुटलाओगे? मोहम्मद को झुटलाओगे या अली को झुटलाओगे? बात दरियाओं की करते करते कह रहा है मोहम्मद को झुटलाओगे या अली को? इसका मतलब इन दोनों का वास्ता है कोई? पालने वाले इतरा क्यों रहा है, नाज क्यों कर रहा है, फख्र में क्यों है, मुबाहत आमेज लहजे में गुफ्तगू क्यों कर रहा है? फरमाया ये थोड़ी बात है, कोई दरिया एक दूसरे को नहीं छू सकता। और मेरा कमाल फन ये है यखरुजु मिन्हुम अल्लुलु वल मरजान, लोलो और मरजान जाहिर हो जाते हैं। अब समझने वाली बात पिंडी वालों ये है, यहाँ यूला तो नहीं कहा कि विलादत पाते हैं, यहां यखरो जो कहा और बात दो की कर रहा है, तो यखरो जाने कहता ना, वाहिद के सीगे से बात कर रहा है ताकि पता चले बज़ाहिर बड़े छोटे का फर्क जरूर है, हकीकत में दोनों यूं बराबर हैं। अल्लाह यखरुजु मिन्हुम अल्लुलु वल मरजान, लोलो मरजान पैदा हो जाते हैं, खारिज हो जाते हैं। यह है इनकी आमद का तरीका, ये जरिया। और मुझे खुदा की कसम असद बेगम हंसी भी आती है, ताज्जुब भी होता है, गुस्सा भी आता है कि कैसा जाहिल है जमाना। यानी एक तरफ ये कहते हैं कुछ नहीं था ये थे, तो जब थे फिर तेरी तरह कैसे हो गए? वे तेरा बाप आदम नहीं था, ये थे, तेरी माँ हवा नहीं थी, ये थे, तो फिर ये होने में उसके उनके मोहताज तो ना हुए? तो जो हैं पहले से, फिर मैं उन्हें आलम नुत्फा में कैसे तलाश करूं, आलम असलाब में कैसे ढूंढूं, शिकमों में रहना कैसे मान लूं? ये तो अमीर कायनात ने खुद फरमाया है। हाँ, मुहक्किकीन से पूछ लेना, तहकीक कर लेना। अली फरमाते वो तो तौहीद बचाना मकसूद थी कि हम कभी बच्चे के पैकर में आ जाते हैं, फिर लड़के हो जाते हैं, फिर उठती जवानी होती है, फिर नौजवान होते हैं, फिर भरपूर जवान, फिर अधेड़ उम्री में, फिर बूढ़े हो जाते हैं, फिर मर जाते हैं, कत्ल हो जाते हैं, शहीद हो जाते हैं। अगर हम एक पैकर में रहते तुम आदम से ईसा तक नबी कह देते कि बस तुम ही तुम हो। इन कैफियत से गुजरना हिफाजत तौहीद के पेश नजर है। हाँ, इनकी हकीकत ऐसी नहीं, चूंकि हर शय से पहले हैं। बस इसी पे समेट लगा हूं मैं अपने बयान को। और कानून कुदरत यह है कि जिस शय को अल्लाह ने पहले वजूद अता किया, माबाद वाली शय पे पहली शय का गलबा। मसलन एक मिसाल समझ लो, खलकल मौत वल हयात, पहले किसको गिना? फिर चूंकि मौत पहले है इसलिए जहां चाहती है हयात का गला घोंट देती है। तो पहले वाली शय को गलबा है माबाद वाली पर, पूरी जायदाद गजनफर देने के लिए तैयार है, 14 से पहले शय दिखाओ। और अगर नहीं दिखा सकते तो जो जो इनके बाद बना है वो इनके तसर्रुफ में है। तो जो है ही तसर्रुफ में, तो फिर उनसे मांग लेना शिर्क कैसा, उनसे मांग लेना कुफ्र कैसा। बल्कि अब जो कुछ कहने लगा हूं तशरीह नहीं करूंगा, लेकिन साहिबान नजर के लिए 10,000 तकरीरों पर भारी जुमला कहने लगा हूं। इनसे पहले भी कुछ है और वो है अल्लाह। ये तो इतने बड़े अतागर हैं कि दुनिया को अल्लाह भी इन्होंने दिया, कायनात को। भाई मैं और आप क्या हैं? हमारे बाप आदम को खुदा इन्होंने दिया है, ठीक है ना? तो जो उसे दे सकते हैं, बाकी चीजों की हकीकत क्या है? के पापूश अली चाट गज़नफर हो जाए, वरना रह जाएगी बस मजमा परानी।